سب سے اولا آلہ ہمارا نبی سب سے اولا آلہ ہمارا نبی سب سے سب سے بالا او آلا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا تو دولا ہمارا نبی کون دیتا ہے تیرے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے تیرے کو منہ چاہیے جی کون دیتا ہے تیرے کو منہ اگر دونوں ہاتھ اٹھا کے کہیں کون دیتا ہے دینے کو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اچھا جڑے نہیں نہ مانتے کئی تو سمجھا کے بھی نہیں مانتے تے اعلی حضرت صاحب نے ایڈی